سلام پہنچے. آج صبح کی نماز بھی ویسے ہی گزر گئی, اور یہ کوئی نئی بات نہیں میرے لیے, اکثر ایسے ہو جاتا ہے, آنکھ تو کھل جاتی لیکن اٹھنے میں تاخیر ہوتی ہے, اور پھر وہ وقت بڑا بوجھل بن کر طویل پر گزرتا ہے. میں لیٹا ہوا تھا تو میں نے کہا اور کوئی کام نہیں, کل اخبار ہی دیکھیں, تو میں نے بیڈ لیمپ آن کیا, بتی جلائی اور اخبار دیکھنے لگا, اور اخبار میں آپ جانتے ہیں ایسی خوفناک خبریں ہوتی ہیں کہ وہ برداشت نہیں ہوتی, کہ 30 گاڑیاں اور چوری ہو گئی ہیں سرحد کے دوسرے پار پہنچ گئے, دو بیٹوں نے باپ کو انگوٹھے لگوا کے کاغذات پہ اور پھر اس کے بعد قتل کر کے اس کی لاش گندے نالے میں پھینک دی. یعنی تاوان کے لیے بچہ اغوا کرنے والے نے بچے کو کسی ایسی جگہ رکھا کہ وہ والدین کی یاد میں 3 دن تک روتا ہوا اسی مقام پر انتقال کر گیا. تو ایسی خبریں پڑھتے ہوئے دل پہ ایسا بوجھ پڑتا ہے, وہ ظاہر ہے آپ کے بھی پڑھتا ہوگا, آپ روز پڑھتے ہیں, کہ میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا, اور میں یہاں تک سوچنے لگا کہ ٹھیک ہے خودکشی حرام ہے لیکن ایسے موقع پر اس کی اجازت ہو جانی چاہیے, یا مجھ سے پہلے جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے وہ کتنی اچھے تھے کہ انہوں نے یہ ساری چیزیں نہیں دیکھی. میں یہ دردناک باتیں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک کوئی 2-2.5 کلو کا ایک گولا میرے پیٹ پہ آ کے گرا, اور میں ہڑبڑا کے اخبار میرے ہاتھ سے چھوٹ گئی. تو میں نے اٹھ کے دیکھا تو میری پیاری بلی کمبر وہ فرش سے اچھلی اور اچھل کے میرے پیٹ پہ آ گئی, اور جب میں گھبراہٹ میں اس کی طرف دیکھا تو چلتی چلتی میرے سینے کے اوپر پاؤں رکھتی, منہ کے قریب اپنا منہ اس نے ایک زور سے میاؤں کی اور چھینک ماری اور کہا کہ بیوقوف آدمی لیتے ہوئے یہ تو میرے دودھ کا ٹائم ہے اور تم مجھے اس وقت دودھ دیا کرتے ہو. تو میں تھوڑی دیر تک اسے پیار کرتا رہا اور وہ ویسے ہی میرے سینے کے اوپر ہی آنکھیں بند کر کے مراقبے میں چلی گئی. جب وہ کمبر مراقبے میں گئی تو میں سوچنے لگا کہ جس طرح اس کمبر کو اعتماد ہے مجھ پر, میرے وجود پر اور میری ذات پر, تو کیا مجھ کو میرے اللہ پر نہیں ہو سکتا؟ یعنی یہ مجھ سے کتنی سپیریئر ہے اور کتنی عرفا والا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ مجھے گھر بھی ملے گا, حفاظت بھی ملے گی, کیئر بھی ملے گی, پروٹیکشن بھی ملے گی, اور میں آرام سے یہ زندگی بس, لیکن میرے اندر یہ چیز جو ہے یہ اس طرح سے معجزہ نہیں ہے جیسے بلی کے اندر معجزہ ہے, وہ یقین کے ساتھ چل رہی ہے اور میرا یقین جو ہے وہ ڈگمگا رہا ہے. خیر میں اٹھا باورچی خانے میں جا کے, یہ میری ڈیوٹی, اس کو دودھ اس کا نکال کے دیا اور وہ تھالی میں دودھ لپڑنے لگی. تو میں پھر سوچتا, بہت سارے خوف جو تھے ابھی تک میرے ساتھ ساتھ چمٹے ہوئے تھے, جیسے خوف جو ہے وہ انسان کو آخر دم تک نہیں چھوڑتا, اور یہ بڑی ظالم چیز ہے. تو میں نے اس کا ایک طریق نکالا ہوا ہے اپنے طور پہ, میں سوچتا رہتا ہوں کہ جو میرے دل کا خوف ہوتا ہے اسے میں ایک بڑے اچھے خوبصورت کاغذ پہ لکھتا ہوں, ایک عام مارکر کے ساتھ, نیا مارکر خرید کر, کہ اللہ میرے دل کے اندر یہ خوف ہے کہ مجھ سے اس مقام تک نہیں پہنچا جائے گا جس مقام تک پہنچنے کے لیے تو نے ہمیں رائے دی ہے. میں یہ پھر میں یہ لائن بڑی دفعہ لکھتا ہوں. یا ذاتی کوئی خوف, بچے کے پاس نہ ہو سکنے کا, بچی کی شادی نہ ہو سکنے کا, تو میں ایک کلر میں پہلے لکھتا تھا پھر کئی کلر میں لکھتا ہوں. جب میں اس کو بار بار پڑھتا ہوں اور بالکل اس کا وظیفہ کرتا ہوں تو عجیب بات ہے کہ آہستہ آہستہ میرے دل سے وہ خوف کم ہونے لگتا ہے, اور جب وہ کم ہونے لگتا ہے تو پھر میں اسے کاغذ کو پھاڑ کے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتا ہوں. ہر روز میرے خوف جو ہیں, میرے ڈر جو ہیں, وہ نئی نئی شیپ اختیار کر کے آگے ہی آگے چلتے رہتے ہیں. اور میری ایک تمنا اور آرزو اور بہت بڑی ڈیزائر یہ ہے کہ میں اللہ کے اوپر پورے کا پورا اعتماد کروں, ویسا نہیں جیسا ہم عام طور پر کہا کرتے ہیں, اچھا جی اللہ سچے کو پانا ہے, اب دیکھتے ہیں جو بھی اللہ کرائے وہی ہو,
اللہ نے جیسا چاہا جی انشاءاللہ ویسے ہی ہوگا, اللہ کو جو منظور ہوا وہی ہوگا. یہ تو اللہ کے ساتھ کوئی تعلق کی بات نہیں ہے. اللہ کے ساتھ تو تعلق پھر ایسے ہونا چاہیے کہ آدمی اپنے کمرے کے اندر پلنگ کے بازو پہ بیٹھا ہوا اس کے ساتھ باتیں کر رہا اور اپنی مشکلات بیان کر رہا ہو اپنی زبان میں اپنے انداز میں کہ جی یہ مشکل پڑی. اللہ کے ساتھ تعلق تو اس وقت ہوتا ہے جب آپ ایک بہت بڑے کھلے میدان میں جہاں بچے کرکٹ کھیل رہے ہیں اس کے کارنر میں کونے میں بینچ پہ بیٹھے ہوئے ان کو دیکھ رہے ہیں اور اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق چل رہا ہے, اتنا ہی بڑا اتنا ہی وسیع جتنا بڑا میدان آپ کے سامنے ہے, اتنی قربت کے ساتھ جتنے بچوں کا اپنا واسطہ کھیل کے ساتھ ہے. اللہ کے ساتھ تعلق تو ایسے ہوتا ہے کہ جب آپ بازار جاتی ہیں سودا لینے اور اس کے بعد آپ بیٹھ جاتی ہیں بس اسٹینڈ پر بس کے انتظار میں, تو اس وقت آپ اللہ سے کہیں کہ اللہ شادیہ نے بی اے کر لیا ہے اب اس کے رشتے کی تلاش ہے تو ہم کو تو کوئی جانتا نہیں اب یہ بوجھ تیرا ہی ہے تو جانے. یہ تعلق جو ہے یہ مختلف مدارج میں سے ہوتا ہوئے چلتے رہنا چاہیے. یہ جو محاورے ہم بول جاتے ہیں نا جلدی میں کہ اچھا جی جو اللہ کرے گا وہی منظور ہوگا, کبھی کبھی وقت نکال کے اللہ کے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق ضرور پیدا کرنا چاہیے. جیسے بلی کو پالتو بلی کو گھر کے انسان کے ساتھ ہوتا ہے کہ میری ساری ذمہ داریاں اس نے اٹھائی ہوئی ہیں اور میں مزے سے زندگی بسر کروں گی, کبھی نہ کبھی تو ہمارا دل بھی چاہتا ہے مزے سے زندگی بسر کرنے کو, ہم بھی تو اس بات کے آرزو مند ہیں کہ ہم بھی مزے کے ساتھ زندگی بسر کریں اور اپنے اللہ کے اوپر سارا بوجھ ڈال دیں. ہم نے تو بہت سارا بوجھ خود اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہوا, ہم اتنے سیانے ہو جاتے ہیں. میں کئی دفعہ اپنی زندگی دیکھتا ہوں میں کہتا ہوں نہیں یہ میرے کرنے کا کام ہے اسے میں اللہ کے حوالے نہیں کر سکتا کیونکہ میں ہی اس کی باریکیوں کو سمجھتا ہوں, میں نے ابھی اسٹیٹکس کا مضمون جو ہے پاس کیا ہے اور یہ نیا علم ہے تو میں ہی جانتا ہوں. تو ہوتا قسمت والوں کے پاس یہ ہے کہ وہ اپنا سارا بوجھ اس کے حوالے کر دیتے اور اسی کے ساتھ چلتے رہتے. ہمارے ایک دفعہ یہاں ایک نمائش آئی تھی بڑی دیر کی بات ہے, میرا چھوٹا بچہ بہت چھوٹا تھا اس وقت, تو اس نمائش میں بہت ساری چیزیں تھیں خاص طور پہ کھلونوں کے سٹال پہ اور چائنا جو نیا نیا ابھر رہا تھا اس نے بھی بڑا مقابلہ کیا تھا کھلونوں میں, تو وہ میرے بچے سارے اسی سٹال کے اوپر جا کھلونوں کا تھا وہیں جمع تھے اور میں بھی ظاہر ہے ان کے ساتھ اور ان کی ماں بھی, تو ہم کھلونوں کے سٹال کے ارد گرد ہی گھومتے رہتے. تو وہاں پر ایک چائنا کا بنایا پھول تھا بڑا اچھا خوبصورت کپڑے مسالے کا کچھ پھول, اور ان کا دعویٰ تھا کہ یہ پھول جو ہے یہ رات کے وقت روشنی دیتا ہے اس کو اندھیرے میں رکھو تو. تو میرے چھوٹے بیٹے نے کہا کہ ابو یہ پھول ضرور خریدنا, وہ بہت متجسس ہو رہا تھا, تو میں نے کہا ٹھیک ہے لے لیتے ہیں کچھ نہ قیمتی نہیں تھا, ہم نے پھول لے لیا. اب وہ بیچارہ سارا دن اس آرزو اور انتظار میں کہ کب رات آتی ہے اور کب میں اس کو دیکھوں, تو رات کو وہ اپنے کمرے میں پھول لے گیا اور بیچارہ آدھی رات تک بیٹھا رہا اس میں سے کچھ بھی روشنی نہ نکلی. صبح جب میں تو میرے بستر کے پاس کھڑا پھسک پھسک رو رہا تھا, پھول اس کے ہاتھ میں تھا اور کہہ رہا تھا کہ ابو اس میں سے تو کچھ بھی نہیں نکلا, یہ تو ویسے ہی کالے کا کالا ہے, تو یہ تو ہمارے ساتھ دھوکہ ہو گیا. میں نے کہا نہیں تم ابھی تھوڑا انتظار کرو اور صبر کی کیفیت پیدا اس میں سے کچھ ہوگا جب انہوں نے دعویٰ کیا. تو میں نے وہ پھول اس سے لے لیا اور اسے اپنے کوٹھے پہ لے جا کر بڑی کڑی دھوپ تھی اس دھوپ میں رکھ دیا. مجھے پتا تھا کہ اس میں جون سا ریڈیم ٹائپ مسالہ انہوں نے لگایا تھا وہ جب تک سورج کی کرنیں ابزارو نہیں کرے گا اس وقت تک نہیں روشنی آئے گی, جیسے گھڑیاں ہوتی تھی پرانی وہ جتنی دیر روشنی میں رہتی تھی رات کو پھر جگمگاتی تھی. تو جب میں نے اس سے پھول لے کے وقت رکھا اور شام پڑی تو میں نے اسے کہا کہ اب تم اسے لے جاؤ اپنے کمرے میں اور جب بہت گہری رات ہو جائے نا اندھیرا تو پھر دیکھنا. تو جب اندھیری رات ہو گئی اور جیسا کہ میں نے اس کو بتایا تھا کہ اس کے اوپر کپڑا رکھنا کالا اور فلاں فلاں وقت میں اس کو اتارنا جیسے جادوگر نہیں کرتے اٹھا کے, تو اس نے ایسے ہی کیا.
اور خوشی کا نعرہ چیخ ماری ہو تو جگمگ جگمگ اس کا سارا کمرہ جو تھا وہ روشنی سے بھر گیا. اس نے اپنی ماں کو بلایا, چھوٹے بھائیوں کو بلایا اور بلا کے دکھانے لگا, اور ایک جشن کا سا سما ہو گیا ہمارے گھر کے اندر. تو جب اس کی ماں اور اس کے بھائی اس کے کمرے میں بیٹھے ہوئے اس کے ساتھ باتیں کر رہے تھے, تو میں اپنے بستر پر لیٹا ہوا سوچ رہا تھا کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم بھی وہ روشنی جو اللہ ہمیں عطا کرتا ہے اور جسے وہ بطور خاص نور کہتا ہے, اللہ نور السماوات والارض, تو کیا ہم اس کو اپنی ذات میں ابزارو نہیں کرتے؟ کیا ایسے نہیں ہو سکتا میری بلی کی طرح کہ میں اپنی ساری چیزیں اس کی روشنی میں رکھ دوں, جیسے میں نے وہ پھول چھت پہ رکھا تھا تاکہ وہ روشنی